ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين كتاب الله للأرواح روح به تحيا النفوس وتستريح اتباع کیا ہے؟ دیکھیے عبادت کے متعلق ہم نے پڑھا تھا پچھلے دنوں. عبادت کیا ہے؟ العبادت و تجمع و اسلین, دو بنیادوں کا جمع ہونا, غایت الحب غایت الذل والخضوع, اللہ کی انتہا درجے میں محبت, اللہ کے احکامات کے سامنے سر تسلیم خم کر دینا. اطاعت اور محبت اللہ کی از اکول ٹو عبادت. یہی لفظ دو جوڑ لیجئے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اور آپ کی اطاعت, یہ از اکول ٹو اتباع. بس فرق اتنا ہی ہے, اللہ کی عبادت ہوتی ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کے حوالے سے. ہم نے سامنے تو اللہ کو نہ دیکھا نہ اللہ کے احکامات براہ راست ہم تک پہنچے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت اللہ کی اطاعت ہے, اور آپ کی محبت ہی حقیقت میں اللہ کی محبت بنے گی. ان دونوں کو جمع کریں گے اتباع رسول. دیکھیے ایک ہے اس محض اطاعت. محض اطاعت تو جو ہے وہ زبردستی بھی ہو سکتی ہے, آپ کسی کو جو ہے وہ ڈنڈا دکھا کے بھی کوئی کام کروا سکتے ہیں, لیکن دلی چاہت کے ساتھ, دلی آمادگی کے ساتھ, خوش دلی کے ساتھ, محبت کے جذبے کے ساتھ اطاعت کرنا, یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو فالو کرنا, آپ کی سنت پہ خوش دلی کے ساتھ عمل کرنا, یہ اتباع ہوگی. اور پھر یہ کہ ایک ہے مخصوص احکامات, اور ایک وہ دائرہ ہے جہاں حکم تو نہیں ہوتا لیکن محبت کا جذبہ یہ کہتا ہے کہ جیسے میرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے زندگی گزاری میں بھی ایسے گزاروں. وہ ایک صحابی کا بڑا مشہور واقعہ ہے کہ وہ کچھ اچانک کسی وقت تشریف لائے, دور دراز سے لوگ آتے تھے اور ایک آدھ دن رہے اور پھر چلے بھی جاتے تھے. وہ جس زمانے میں آئے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے جب ملاقات ہوئی تو آپ کا قمیض کا اوپر کا بٹن جو ہے وہ کھلا ہوا تھا, گریبان کھلا ہوا تھا. اگلے دن وہ تشریف لے گئے, جس حالت میں انہوں نے دیکھا تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو, تمام عمر انہوں نے اپنے گریبان کا بٹن نہیں لگایا. وہ کہتے تھے میں نے تو اپنے محبوب کو ایسے ہی دیکھا تھا, ایسے ہی رہتے تھے. اب اس کا کوئی حکم تو نہیں دیا گیا, لیکن انہوں نے دیکھا تھا, ان کا محبت کا جذبہ تھا, انہوں نے اپنی زندگی میں اسی طرح ساری کے ساری گزرا دی. تو یہ اتباع, یعنی جس کا حکم نہیں بھی دیا گیا لیکن وہ سنت رسول ہے صلی اللہ علیہ وسلم, اس کو بھی اپنی زندگی میں اختیار کر لینا. قل اطیع اللہ والرسول, اور ان سے کہو کہ اطاعت کرو اللہ کی اور اطاعت کرو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی. فَإِن تَوَلَّوْا فَإِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ لَا يُحِبُّ الْكَافِرِينَ, تو جان لو اگر کوئی انکار کرتا ہے تو اللہ انکار کرنے والوں سے محبت نہیں کرتا, انہیں پسند نہیں کرتا. یہاں یہ کافر جو ہے نہ ماننے والے نہیں, جو اطاعت کو قبول کرنے والے نہیں. اب یہاں یہ 32 آیات مکمل ہو گئیں, اب اگلی 31 آیات شروع ہو رہی ہیں جو کہ نجران کے وفد کی آمد پر نازل ہوئی تھی, اور اس میں حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اور حضرت یحییٰ علیہ الصلوۃ والسلام, ان کی دونوں کی معجزانہ پیدائش اور اس کے نتیجے میں اس وفد کو ایمان کی دعوت, لیکن ان کا فرار ہونا اور انہیں دعوت مباہلہ دینا, یہ اس کا موضوع. ان اللہ اصطفى آدم و نوح و آلہ ابراہیم و آلہ عمران علی العالمین, اللہ نے آدم اور نوح اور آل ابراہیم اور آل عمران کو تمام دنیا والوں پر ترجیح دے کے منتخب کیا تھا. اصطفى ہے ٹو سلیکٹ, چوز کر لینا. ذریتم بعضها من بعض, یہ ایک ہی سلسلے کے لوگ تھے. واللہ سمیع علیم, اور یقیناً اللہ سب کچھ سنتا اور سب کچھ جاننے والا. اس قالت امرات و عمرانہ, وہ اس وقت بھی گویا کہ سن رہا تھا جب عمران کی عورت یہ کہہ رہی تھی, اللہ سے دعا کر رہی تھی, ربی اے میرے رب, انی نظر تو لکا معافی بطنی محررن, کہ میں اس بچے کو جو میرے پیٹ میں پرورش پا رہا ہے میں تیری نظر کرتی ہوں. یہ حضرت مریم کی والدہ تھی جنہوں نے منت مانگی کہ جو میرے اولاد ہوگی, اب وہ امید کر رہی تھی بیٹا پیدا ہوگا اور بیٹا میں ہیکل کی خدمت کے لیے وقف کر لوں گی.
انہوں اللہ سے یہ منت مانگی کہ جو بھی پیدا ہوگا یہ میں بیٹا اپنے اس کے خدمت کے لیے ہیکل کی خدمت کے لیے وقف کر دوں گی، فتقبل منی، تو مجھے اس کو قبول فرما، انک انت السمیع العلیم، بے شک تو سننے والا اور جاننے والا ہے. فلما وضع تھا، اور جب اس نے بیٹے کی بجائے بیٹی کو جنم دے دیا، قالت ربی، تو پھر وہ کہنے لگی، انی وضع تو ہا انسا، کہ اے اللہ میرے تو بیٹی پیدا ہو گئی، واللہ عالم بما وضعت، جبکہ اللہ تو خوب جانتا تھا کہ کیا پیدا ہوا ہے. ولیس الذکر کالانسا، اور یقیناً جو ہے لڑکا لڑکی کی طرح نہیں ہوتا. اس کے دونوں معنی ہو سکتے ہیں کہ اس جیسا لڑکا، اس لڑکی جیسا لڑکا کیسے کون ہو سکتا ہے؟ جو مقام حضرت مریم کو حاصل ہے وہ کسی لڑکے کو کہاں حاصل ہے، یہ مطلب بھی لیا ہے مفسرین نے. لیکن ظاہر ہے کہ لڑکا لڑکی جیسا یا لڑکی لڑکا جیسا تو نہیں ہوتی، اور ظاہر ہے لڑکی لڑکی ہے، لڑکا لڑکا ہے. اور ہیکل کی خدمت کے لیے کبھی بھی کسی بچی کو یا بچے کو یا خاتون کو کبھی بھی جو ہے وہ قبول نہیں کیا گیا تھا، یہ ان کی تاریخ تھی. یہ پہلا اور آخری موقع تھا جبکہ حضرت مریم سلام اللہ علیہا کو ہیکل کی خدمت کے لیے وقف کیا گیا، انہوں نے قبول بھی کیا اور پھر وہ ہیکل میں جو ہے انہیں پرورش بھی پائی. و انی سمعتھا مریم، اور میں نے اس کا نام مریم رکھ دیا ہے. و انی اعیذھا بک و ذریتھا من الشیطان الرجیم، اور رب ہمارے میں اسے اور اس کی آنے والی نسل کو شیطان مردود کے فتنے سے تیری پناہ میں دیتی ہوں. فتقبلھا ربھا بقبول حسن، تو اللہ نے اس بچی کو بخوشی جو ہے وہ قبول فرما لیا. و انبتھا نباتا حسنا، اور اسے پرورش کیا ایک بہت ہی اچھی لڑکی بنا کر. وکفلہا زکریہ، اور زکریہ کو اس کا سرپرست بنا دیا. یہ حضرت زکریہ علیہ السلام وہ ہیں جو حضرت مریم کے خالو تھے. ایک زکریہ نبی بھی ہیں، یہ زکریہ لکھا جاتا ہے، اس کے آگے ہے آتی ہے گول تا والی ہے، زکریہ نبی، انہیں شہید کر دیا گیا تھا، وہ بھی بنی اسرائیلی کے نبی تھے، وہ اور تھے یہ اور. کلما دخل علیہ زکریہ المحراب، جب کبھی بھی زکریہ محراب میں اس کے پاس جاتے، حضرت مریم کے پاس جاتے، وجدہ عندہا رزقہ، تو وہاں وہ رزق موجود پاتے. قالا یا مریم، تو وہ اسے پوچھتے، اے مریم، انی لگا ان لکی حاضہ، یہ تیرے پاس کہاں سے آیا ہے؟ اس رزق سے دونوں مراد لی گئی، کہ بعض اوقات بے موسم کے پھل، اس قسم کی چیزیں، کھانے پینے کی عجیب و غریب جو کبھی وہاں ہوتی بھی نہیں تھیں، ان کے پاس ڈھیر لگا ہوتا تھا. یا پھر یہ بھی کہا گیا کہ وہ اتنی دانش مندی کی اور حکمت کی باتیں کرتی تھی جب حضرت زکریا ان سے ملنے جاتے تھے، تو حیران رہ جاتے تھے کہ اتنی چھوٹی سی بچی اور اس کے منہ سے اتنی بڑی باتیں جو ہیں وہ آتی ہیں. تو ان کے دونوں چیزیں دیکھ کر کے ان کے دل میں ایک حسرت ہوتی تھی. جو اس وقت جواب دیا انہوں نے، قالت ہوا من عند اللہ، کہ یہ میرے رب کے پاس سے مجھے ملتا ہے. ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب، اللہ جسے چاہتا ہے بغیر حساب کے رزق عطا فرماتا ہے. ہنالک دعا زکریہ ربہ، تو یہ دیکھ کر کے حضرت زکریہ، کیونکہ اس وقت تک وہ بے اولاد تھے، 100 سال کے قریب عمر ہو چکی تھی ان کی، اور 90 سے اوپر ان کی زوجہ محترمہ تھی، اور کسی قسم کا امکان نہیں تھا کہ ان کے اولاد ہو سکے. آپ خود اندازہ کر لیجئے کہ اس عمر میں کوئی تصور نہیں کر سکتا کہ کسی کے اولاد پیدا ہو جائے گی، 100 سال کا مرد اور 90 سے اوپر کی کوئی خاتون. قال ربی حب لی من لدنک ذریۃً طیبۃً انک سمیع الدعاء، تو نے پکارا پروردگار کو، اے رب ہمارے، مجھے بھی کوئی نیک اولاد عطا کر دے، یقیناً تو دعاؤں کا سننے والا ہے. فنادتھ الملائکۃ وہو قائم یصلی فی المحراب، تو ایک دن جب وہ اپنی محراب میں کھڑے نماز پڑھ رہے تھے. محراب سے مراد حجرے ہیں، ایک ہماری یہ محراب ہوتی ہے جو مسجد کی ہوتی ہے، اس سے یہ مراد نہیں ہے، بلکہ ہیکل میں، یا آپ نے اگر بادشاہی مسجد میں کبھی گئے ہوں یا قلعے میں گئے ہوں، تو مہمانوں کے کمرے بنائے جائے کرتے تھے اس زمانے میں، جو تھوڑی سی بلندی پر وہ اس طرح محراب ہوتے، گلائی کی شکل میں تھے، تو اس کے بھی لفظ محراب استعمال ہوتا تھا. تو ہیکل میں مہمان داروں کو ٹھہرنے کے لیے، جو زائرین آتے تھے انہیں ٹھہرنے کے لیے جو کمرے بنائے جاتے تھے، اور جو وہاں کے مجاور تھے ان کے رہنے کے لیے جو کمرے بنائے جاتے تھے، وہ محراب کہلاتے. تو وہ اپنے گویا کہ اس کمرے میں ایک طرف گوشہ نشین ہو کر نماز، جو بھی اس وقت نماز ہوگی، وہ ادا کر رہے تھے. تو فرشتہ آیا اور اس نے انہیں بتایا، ان اللہ یبشرک بیحییٰ، اللہ آپ کو
ایک بیٹے کی جس کا نام یحییٰ ہوگا خوشخبری دیتا ہے، مصدقم بکلمت من اللہ و سیدم و حصورم و نبی من الصالحین، وہ اللہ کی طرف سے ایک کلمہ کی تصدیق کرنے والا بن کر آئے گا اور اس میں سرداری بھی ہوگی اور بزرگی کی شان ہوگی، اور وہ نبی من الصالحین اور وہ صالح نبی ہوگا، یہاں بات نبی تک محدود ہے، یہ ذہن میں رکھیے گا نقطہ۔ قال ربی انا یکون لی غلام وقد بلغنی الکبر و امرأتی عاقر، اب انہوں نے فوری طور پر جواب دیا ہے اللہ میرے کیسے بیٹا ہوگا کہ میں انتہائی بوڑھا ہو چکا ہوں اور میری بیوی جو ہے وہ بانجھ ہے، عاقر ہے بانجھ، اس کے تو 90 سال گزر گئے، عمر ہو گئی، ہماری شادی کو اتنا عرصہ ہو گیا، اولاد ہوئی نہیں، بانجھ ہے۔ قال کذلک اللہ یفعل ما یشاء، فرشتوں نے جواب دیا کہ ایسا ہی ہوگا، اس لیے کہ اللہ نے کرنا ہے اور اللہ جو چاہتا ہے وہ کرتا ہے۔ قال ربی جعل لی آیا، تو دعا کی ہے اللہ میرے لیے کوئی نشانی مقرر کر دے۔ قال آیتک اللہ تکلم الناس ثلاثۃ ایام الا رمزا، کہ تم 3 دن تک بات نہیں کر سکو گے، یا تو اللہ نے ہی زبان بند کر دی یا پھر اللہ نے پابندی لگا دی کہ زبان سے بولنا نہیں ہے، اشارے سے بات کرنی ہے، رمز کہتے ہیں اشارے کو۔ وَاذْكُرْ رَبَّكَ كَثِيرًا وَسَبِّحْ بِالْعَشِيِّ وَالْإِبْكَارِ، تو اس دوران میں تم اپنے رب کو کثرت کے ساتھ اس کا ذکر کرنا، صبح و شام اس کی تسبیح کرتے رہنا۔ تو گویا کہ یہاں بتا دیا گیا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو عیسائی جو الوہیت میں شامل کرتے ہیں، وہ صرف اس وجہ سے کہ ان کی پیدائش معجزانہ طریقے سے ہوئی، یعنی کہ باپ سرے سے نہیں ہے اور صرف ماں کے جو ہے وہ بغیر باپ کے بیٹا پیدا ہوا۔ لیکن بتایا یہ گیا کہ کیا یحییٰ علیہ السلام کی جو ان سے 6 مہینے پہلے پیدا ہوئے، کیا وہ معجزانہ پیدائش نہیں تھی؟ 100 سال کا ایسا بوڑھا جس کے کبھی اولاد ہوئی نہیں اور اب اس عمر کو پہنچ گیا کہ امکان بھی کوئی نہیں، اور ایک بانجھ ان کی بیوی جو انتہائی بوڑھی پھوس ہو چکیں، ان کے ہاں اگر اللہ بیٹا دے سکتا ہے تو بغیر باپ کے بھی اس کا اختیار ہے، وہ دے دے۔ انہیں تم نے اس معجزانہ پیدائش کی وجہ سے ان کا ذکر بھی نہیں کرتے، انہیں تو کسی الوہیت میں شامل نہیں کیا، اور یہاں محض اس معجزانہ پیدائش کی وجہ سے تم نے انہیں اپنا الہ بنا لیا، اللہ کا بیٹا کرا دے دی۔ اب یہ فور اگلے حصے میں اب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا، حضرت مریم کا ذکر شروع ہوا۔ وَإِذْ قَالَتِ الْمَلَائِكَةُ يَا مَرْيَمُ إِنَّ اللَّهَ اصْطَفَاكِ وَاصْطَفَاكِ عَلَى نِسَاءِ الْعَالَمِينَ، پھر وہ وقت آیا جب مریم سے آ کر فرشتوں نے کہا کہ اے مریم، اللہ نے تجھے بزرگی کی شان عطا فرمائی، پاکیزگی عطا کی، اور تمام دنیا کی عورتوں پر اپنے کام کے لیے ترجیح دی ہے، چن لیا ہے تجھے اپنے کسی مخصوص کام کے لیے۔ یا مریم اقنتی لربی کی وسجدی ورکعی مع الراکعین، تو اے مریم اپنے رب کی تابع فرمان بن کر رہے، اس کے آگے سر و سجود ہو، اور جو بندے اس کے حضور جھکتے ہیں ان کے ساتھ تو بھی جھک جا۔ ذالک من انباء الغیب نوحیہ الیک، اے نبی یہ غیب کی خبریں ہیں صلی اللہ علیہ وسلم جو آپ تک پہنچائی جا رہی ہیں۔ وما کنت لدیہم اذ یلقون اقلامہم ایہم یکفل مریم، تو آپ تو اس وقت موجود نہیں تھے جب ہیکل کے جو مجاور تھے وہ آپس میں قرآن دازی کر رہے تھے، قلم پھینک پھینک کر کے کہ کون ہے کفالت کرے گا جو مریم کی۔ وما کنت لدیہم اذ یختصمون، اور آپ اس وقت بھی نہیں حاضر تھے جب ان کے درمیان اس بات پر مباحثہ ہو رہا تھا، جھگڑا ہو رہا تھا۔ اذ قالت الملائکۃ یا مریم ان اللہ یبشرک بکلمۃ منہ، اور جب فرشتوں نے کہا اے مریم اللہ تجھے اپنے ایک کلمہ کی خوشخبری دیتا ہے، یہ بار بار لفظ کلمہ چلے گا، گویا کہ باپ کی جگہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا کلمہ کن کام کر رہا ہے، اور اس کی شان ہے جب وہ کسی چیز کو تخلیق کرنا چاہتا ہے، عدم محض سے وجود دینا چاہتا ہے، تو وہ ایک لفظ کہتا ہے کن اور وہ چیز وقوع پذیر ہو جاتی ہے، وجود میں آ جاتی ہے۔ اس لیے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا جو ہے وہ ایک نام جو ہے وہ کلمۃ اللہ بھی ہے، وہ اللہ کا ایک کلمہ ہے، القاہا الی مریم، جو کہ القاء کیا گیا مریم سلام اللہ علیہ کی طرف۔ بکلمۃ منہ اسمہ المسیح عیسیٰ ابن مریم وجیہا فی الدنیا والآخرہ ومن المقربین، اس کا نام ہوگا مسیح ابن مریم، اور دنیا اور آخرت میں وہ بڑی وجاہت والا معزز ہوگا اور اللہ کے مقرب بندوں میں اس کا شمار ہوگا۔ وَيُكَلِّمُ النَّاسَ فِي الْمَهْدِ وَكَهْلًا، اور وہ کلام کرے گا لوگوں سے گہوارے میں بھی، آپ کی گود میں سے بھی، اور بڑی عمر کو بھی پہنچ کے بھی۔ یہ کہلا کہتے ہیں، کہولت ہوتا ہے بڑھاپے کی عمر،
حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام جو ہیں تقریباً 33 برس کی عمر میں اس دنیا سے اٹھا لیے گئے، زندہ اٹھا لیے گئے، جو ہمارا عقیدہ ہے. وہ کہتے ہیں کہ جی صلیب پر چڑھا دیے گئے، عیسائی کہتے ہیں صلیب پر چڑھے پھر وہ قبر میں جب لٹایا گیا تو پھر دوبارہ زندہ ہو گئے، واللہ اعلم. لیکن عمر بہرحال 33 برس تھی. تو یہ تسلیم کرنا پڑتا ہے. قرآن یہ کہتا ہے کہ وہ بچپن میں بھی کلام کریں گے، ماں کی گود میں بھی کلام کریں گے، اور بڑھاپے کی عمر، کہولت کی عمر میں بھی. اور 33 سال کی عمر کہولت کی عمر نہیں ہوتی. اس کا مطلب ہے واپس تشریف لائیں گے، اس کہولت کی عمر تک پہنچیں گے، اس عمر تک جہاں عام انسان گفتگو نہیں کر سکتا اتنے بڑھاپے کی عمر کو، اور اس وقت بھی وہ کلام کرے. تو قرآن مجید میں یہاں بین السطور وہ پیشین گوئی یہاں اللہ نے رکھ دی، وَمِنَ الصَّالِحِينَ، اور وہ ہوگا صالحین میں سے. قالت ربی انا یکون لی ولد، اب انہوں نے بڑی حیرانگی سے کہا ہے رب میرے، میرے کیسے بیٹا پیدا ہوگا؟ ولم یمسسنی بشر، جبکہ مجھے کسی بشر نے چھوا تک نہیں. قالا کذالک اللہ یخلق ما یشاء، جواب ملا ایسا ہی ہوگا، اللہ جو چاہتا ہے وہ کرتا ہے. اذا قضا امرا فانما یقول له کن فیکون، جب وہ کسی کام کرنے کا فیصلہ کر لیتا ہے، یعنی ایسا کام. اب وہاں دیکھیے وہ کہہ رہی ہیں مجھے کسی بشر نے نہیں چھوا، وہ کماری ہیں، بغیر شادی کے ہیں، تو بچہ کیسے ہوگا؟ اب یہاں اللہ نے کیوں کیسے کہا، کیوں ہوگا، کس طرح ہوگا؟ کلمہ کن کے ذریعے سے ہوگا. وہ باپ کی جگہ پر اللہ کا کلمہ کن استعمال ہوگا. اذا قضا امرا فانما یقول له کن فیکون. ویعلمہم الکتاب والحکمہ والتوراۃ والانجیل، اور پھر فرشتوں نے بتایا کہ اللہ اسے کتاب اور حکمت دے گا، حکمت کی تعلیم دے گا، یعنی تورات کی اور انجیل کی. یہاں واو جو ہے یہ واو تفصیلی ہے. وَرَسُولًا إِلَى بَنِي إِسْرَائِيلَ، اور وہ رسول ہوگا بنی اسرائیل کی طرف. انی کا جئتکم بِآیَةٍ مِّن رَبِّکُمْ، اور وہ جب پھر رسول بن کے آئے بنی اسرائیل کے پاس تو انہوں نے کہا کہ میں تمہاری طرف تمہارے رب کی ایک نشانی لے کر آیا ہوں. وہ نشانی کیا ہے؟ انی اخلق لکم من التین کہیئت الطیر، کہ میں تمہارے سامنے مٹی کا ایک پرندے کی صورت کا بناتا ہوں اور اس میں مجسمہ اور اس میں پھونک مارتا ہوں تو وہ اڑتا ہوا پرندہ بن جائے گا. فن فخفی، اس میں پھونک مارتا ہوں فیکون طائرم بیزن اللہ، تو وہ اللہ کے اذن سے اڑتا ہوا پرندہ بن جاتا ہے. وہ ابری الاکمہ والابرص، اور اللہ کے حکم سے وہ اوی الموتا بیزن اللہ، تو اللہ کے حکم سے میں مادرزاد اندھے کو جو ہے وہ بینا کر دیتا ہوں، کوڑی کو شفا دیتا ہوں، اور مردے کو زندہ کر دیتا ہوں. وَأُنَبِّئُكُمْ بِمَا تَأْكُلُونَ وَمَا تَدَّخِرُونَ، اور میں تمہیں بتاتا ہوں کہ تم گھر میں سے کھا کے کیا آئے ہو اور پیچھے چھوڑ کے ذخیرہ رکھ کے کیا آئے. فِي بُيُوتِكُمْ، اپنے گھروں میں. اِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَةً لَكُمْ إِن كُنتُم مُؤْمِنِينَ، یہ اس میں ہے تمہارے لیے کافی نشانیاں اگر تم ایمان لانے والے ہو. یہ حضرت عیسیٰ کی دعوت ہے ان لوگوں کی طرف. ان فی ذالک لآیت لکم ان کنتم مؤمنین، اور مصدق لما بین یدی من التورات، اور میں تصدیق کرنے والا بن کر آیا ہوں جو کچھ بھی تورات میں اس وقت میرے زمانے میں موجود ہے. والے اہل لکم بعض الذی حرم علیکم، اور اس لیے آیا ہوں کہ تمہارے لیے بعض ان چیزوں کو حلال کر دوں جو تم نے خود حرام کر لی ہیں. وجئتکم بآیت من ربکم، اور دیکھو میں تمہارے رب کی طرف سے تمہارے پاس نشانی لے کر کے آیا ہوں. فتق اللہ، اللہ سے ڈرو. واتیعون، اور میری اطاعت کرو. ان اللہ ربی، یقیناً اللہ میرا بھی رب ہے. وربکم، اور تمہارا بھی رب ہے. فعبدوہ، بس اسی کی عبادت کرو. ھذا صراط مستقیم، یہی ہے سیدھا رستہ. فلما احس عیسی منہم الکفر قال من انصاری الی اللہ، جب عیسیٰ نے محسوس کیا کہ بنی اسرائیل ماننے کے لیے تیار نہیں ہے، انکار پہ اڑ گئے ہیں، تو انہوں نے کہا کون ہے جو میرا مددگار ہے اللہ کے رستے میں؟ انصاری الی اللہ، اللہ کے رستے میں میرا مددگار. قال الحواریون نحن انصار اللہ، تو جو حواری تھے انہوں نے جواب دیا کہ ہم ہیں اللہ کے مددگار. آمنا باللہ، ہم اللہ پر ایمان لائے. وَشْحَدْ بِأَنَّا مُسْلِمُونَ، گواہ رہو کہ ہم مسلم ہیں، یعنی اللہ کے حکم کے سامنے سر تسلیم خم کرنے والے ہیں. ربنا آمنا بما انزلت واتبعنا الرسول فاکتبنا مع الشاہدین، اور انہوں نے دعا کی کہ اللہ جو فرمان بھی تو نے نازل کیا ہم نے اسے تسلیم کیا.
رسول کی پیروی کی تو ہمارا نام بھی گواہی دینے والوں میں لکھ لیں. وَمَكَرُوا وَمَكَرَ اللَّهُ. پھر بنی اسرائیل نے بہت خفیہ تدبیریں کی ان کے خلاف، لیکن اللہ نے بھی اپنی تدبیریں کی. وَاللَّهُ خیر الماکرین، اور یقیناً ایسی تدبیروں میں اللہ سب سے بڑھ کر ہے. اس قال اللہ یا عیسیٰ انی متوفی کا، پھر وہ وقت یاد کرو، یعنی کہ ایک اللہ کی جو تدبیریں تھیں، جو اس کی چالیں تھیں، ان میں سے ایک تدبیر یہ تھی کہ اس نے عیسیٰ سے کہا یا عیسیٰ انی متوفی کا، کہ اے عیسیٰ میں تجھے واپس لے لوں. یہ لفظ جو ہے قرآن مجید میں، دیکھیں یہاں سے قادیانیوں نے ایک وہ چیز اختیار کی، فاتح یا فتو ہوتا ہے کسی چیز کا واپس ہو جانا، اسی سے بنا ہے توفع یا توفی، کسی چیز کا پورے کا پورا واپس لے لینا. ایفائے عہد ہم کہتے ہیں، وفا کرنا، وعدے کو پورا کرنا، یعنی کہ پورا وعدہ جو ہے وہ کرنا، اس پہ پورا اترنا. وفیت کل نفس ما کسبت، ابھی ہم نے پڑھا کہ جو بھی کسب ہوگا اس کا پورا بدلہ لوٹا دیا جائے گا. تو یہاں پورے کا پورا لے لینا، اسی اس کو معنوی طور پہ استعمال کرتے ہیں کہ فلاں شخص فوت ہو گیا، یعنی کہ پورے کا پورا واپس چلا گیا. اب وہ واپس چلے جانا لازمی نہیں ہے کہ مر کے ہی جائے، انتقال ہونا بھی جو ہے ایک جگہ سے دوسری طرح جگہ منتقل ہو جانا. تو اب انہوں نے اسے انی متوفی کا جو لفظ ہے اسے یہ معنی اختیار کیا کہ وہ تو فوت ہو گئے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام تو فوت ہو گئے، حضرت مریم بھی فوت ہو گئیں، اور کشمیر میں ان کا انہوں نے مزار بھی دکھا دیا کہ یہ مزار ہیں، یہاں موجود ہیں، وہ وہاں سے ہجرت کر کے آگئے تھے، جب انہیں سولی دی گئی زندہ ہو گئے، زندہ ہو کے واپس آئے، خاموشی سے اپنی زندگی گزاری اور وہاں انہیں دفن کر دیا گیا. باقاعدہ ان کی کتاب ملتی ہے مسیح کشمیر میں، اس عنوان سے کتاب ہے باقاعدہ، اور اس میں انہوں نے انہی آیات کو سامنے رکھ کے انہی کی دلیلیں بنا کر کے ثابت کیا کہ وہ تو فوت ہو گئے، تو لہٰذا وہ کب آپ لوٹ کے آئیں گے؟ جس نے آنا ہے وہ تو یہ ہے مسیح موعود غلام احمد قادیانی معاذ اللہ، نقل کفر کفر نباشر. ورافعوں کا، اور تجھے اپنی طرف اٹھا لوں گا، الیہ و متحروں کا من الذین کفروا، اور جنہوں نے تیرا انکار کیا ہے، تجھ پر ایمان نہیں لائے، ان کے گندے ماحول سے تجھے جو ہے وہ پاک کر دوں گا. وجعل الذین اتبعوک فوق الذین کفروا الی یوم القیامہ، اور وہ جو تجھ پر ایمان لانے والے ہیں، تیری پیروی کرنے والے ہیں، قیامت تک ان لوگوں پر انہیں بالا دست رکھوں گا جنہوں نے تیرا انکار کیا. آج بھی دیکھ لیجیے جو نام کے بھی عیسائی ہیں، ایک اپر ہینڈ ان کا یہودیوں پر آج بھی موجود ہے. یہ دنیا میں دندناتے پھر رہے ہیں، یہود کا سارا غلبہ جو ہے اس کے جو پشت پناہی کرنے والے ہیں وہ سارے عیسائی ہیں، وہ کسی رنگ میں بھی ہوں، آج کسی ملک کی شکل میں بھی ہوں. ثم الیہ مرجعکم، پھر آخر کار تم سب کو میرے پاس لوٹنا ہے. فاحکم بینکم فیما کنتم فیہ تختلفون، تو اس وقت میں تمام باتوں کا ان کا فیصلہ کر دوں گا جن میں تمہارے درمیان اختلاف ہوا. فاما الذین کفروا فاعذبهم عذابا شدیدا فی الدنیا والآخرہ، بس جن لوگوں نے کفر اور انکار کی روش کی، اختیار کی، انہیں دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی سخت سزا دوں گا. وما لهم من ناصرین، اور وہ اپنا کوئی مددگار نہیں پائیں گے. واما الذین آمنوا وعملوا الصالحات، اور جو لوگ ایمان لائیں گے، نیک عمل کریں گے، فیوفیہم اجورہم، پھر وہی لفظ آ گیا، انہیں ان کا پورے کا پورا اجر لوٹایا جائے گا. واللہ لا یحب الظالمین، یقیناً اللہ ظالموں سے محبت نہیں کرتا. ذالک نتلوہ علیک من الآیات والذکر الحکیم، اس طرح اللہ اپنی آیات واضح کرتا ہے، حکمت والی آیات جو کہ آپ کو سنائی جا رہی ہیں تاکہ ان سے نصیحت حاصل کی جائے. ان مسئلہ عیسیٰ عند اللہ، یقیناً عیسیٰ کی مثال اللہ کے نزدیک کا مسئلہ آدم ایسی ہے جیسے کہ آدم علیہ السلام، خلقہ من ترابن، جسے اللہ نے تخلیق کیا مٹی سے، ثم قال له کن، پھر اسے حکم دیا ہو جا، فیکون، اور وہ ہو گیا. یعنی تم صرف محض ایک باپ بن باپ کی پیدائش کے عیسیٰ کو الوہیت میں شامل کر رہے، تو آدم کے تو ماں بھی نہیں باپ بھی نہیں، اب بتاؤ وہ اس سے زیادہ موجزانہ پیدائش ہے کہ نہیں؟ انہیں تو تم نے الہ نہیں بنایا، اگر بنانے کے حقدار تھے معاذ اللہ معاذ اللہ معاذ اللہ تو وہ تو آدم ہونے چاہیے تھے، جن کے باپ بھی نہیں اور ماں بھی نہیں، تو ظاہر ہے کہ کون ہے اس کا بنانے والا، خالق تو اللہ ہے، لیکن عیسیٰ علیہ السلام کو تم نے اللہ کا بیٹا قرار دے دیا. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين
للمتقين كتاب الله للأرواح روح به تحيا النفوس وتستريح كتاب